प्यार होना चाहिए।
इतना खुले अंदाज में
شکایت کی اللہ تعالیٰ نے کلام فرمایا، فرمایا اگر تم اس کی مدد نہیں کرو گے فقط ناصرہ اللہ، یہ نہیں فرمایا کہ اللہ اس کی مدد کرے گا، نہیں، فرمایا فقط پس تحقیق ناصرہ اللہ، اللہ اس کی مدد کر چکا ہے۔ ہماری جب بات کی تو فرمایا اگر تم اللہ رسول کی مدد نہیں کرو گے، اور جب رسول اللہ کی مدد کی اپنی بات کی کہ میں مدد، تو مستقبل کی بات نہیں کی کہ کروں گا کرتا ہوں، نہیں، ماضی کی بات کی۔ اب آپ کو یہ بات میں سمجھا دوں، مستقبل میں جو بات ہوتی ہے اس کے اندر شک ہوتا ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں وہ ہوتی بھی ہے کہ، سمجھ آئی؟ میں کہتا ہوں کل کل نماز پڑھوں گا، پتہ نہیں زندگی ملے گی تو پڑھوں گا نا بھائی، ہو سکتا ہے کوئی ایسا ادھر آ جائے، زندگی ہو تو بھی ادھر ہو میں نہ پڑھ سکوں، جو کل والی بات ہے اس میں شک ہے، اور میں کہتا ہوں میں نے کل ظہر کی نماز پڑھی تھی اس میں کوئی شک ہو، اگر میں نے ابھی تک پڑھی ہے تو اس میں تو کوئی شک والی بات ہو، کیونکہ جو چیز ہو چکی ہے تو وہ ایسے ہے اس میں کوئی شک ہے ہی نہیں۔ اللہ اکبر، رب ذوال جلال نے فرمایا اللہ تنصروہ، اگر تم رسول اللہ کی مدد نہیں کرو گے تو یہ دل سے نکال دو کہ رسول اللہ کریم علیہ السلام کو تمہاری مدد کے بغیر نظام نہیں چلے گا، فرمایا فقط نصرہ اللہ ہو، اللہ ان سے اپنی مدد کا وعدہ کر چکا ہے، ان کی مدد ہو چکی ہے، یہ نہیں کہ ہوگی، فرمایا ہو چکی ہے، اس میں شک والی بات نہیں ہے۔ اور فرمایا ایک مقام اس میں سے اللہ نے یوں بیان کر دیا، فرمایا کب؟ اِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ، کہ جس وقت اخرجا، نکالا ہو رسول کریم علیہ السلام کو، الذین کافروا، کافروں نے جب انہیں وہاں سے، کہاں سے؟ آپ ان کی، اللہ نے حکم دیا نا کہ اے محمود آپ مکہ مکرمہ سے ہجرت کرو اور مدینہ منورہ کی طرف جاؤ، تو رب نے اضافت کس کی طرف کی؟ کہ میں نے انہیں نکالا تو کافروں کی وجہ سے نکالا، آپ راجا نکالا انہوں نے، حکم اللہ نے دیا تھا، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ڈر کی وجہ سے نہیں نکلے، آپ کو پتا تھا کہ حالات جتنے بھی آپ کے لیے دیگر اور مشکلات تھے آپ ڈٹے رہے، آپ وہاں سے ہٹے نہیں، وہاں جب اللہ کا حکم آ گیا تو پھر تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمانی تھی، اور میں بابو یہاں سے نکلو، آپ رب فرماتے ہیں جب کافروں نے انہیں نکالا کہاں سے؟ مکہ مکرمہ سے، فرمایا سوری، اور وہاں سے نکل کے آپ کو بتائیں کہاں گئے تھے، ساتھ کون تھا آپ کے؟ حضرت ابو بکر۔ اب یہاں میں آپ کو بات بتاؤں گا، حضرت ابو بکر صدیق آپ کے ساتھ تھے، اور یہ غور طلب مقام ہے، یہاں علماء ان لوگوں کو دست دیتے وہ کہتے ہیں، فرمایا جب اتنی مشکل گھڑیوں کہ پور اس وقت رات کو چھپ کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تھی، کافروں نے آپ کے گھر پہرا دے رکھا تھا اور میرے محبوب نے صرف کنکنیاں اٹھائی ہے کہ کسی ایک بھی نہ بچا، ہر ایک کی آنکھ میں وہ گردا گیا، اندھے ہو گئے، آنکھیں ہونے کے باوجود بھی انہیں کچھ نظر نہ آیا، حضور علیہ السلام کے درمیان سے نکل گئے، اور صبح جب ہوئے حضرت علی کو اپنے بستر پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم لٹا گئے تھے، اور سیدھے آپ وہاں سے نکل کے ہجرت مدینہ منورہ کی طرف نہیں گئے، وہاں سے نکل کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سیدھا حضرت ابو بکر صدیق کے گھر آئے، پورے مکہ مکرمہ میں دو گھرانوں کو پتا ہے حضور علیہ السلام کی ہجرت کا، ایک صحابہ سیدنا علی المرتضیٰ کے اور ایک صحابہ سیدنا ابو بکر صدیق کے گھر میں کوئی لگتا ہے، دو گھرانوں کو صرف علم ہے حضور علیہ السلام کی ہجرت کا، بقیہ آپ نے خفیہ رکھی اپنی ہجرت، اور جب ہجرت کرنے کے لیے نکلے بھی آپ کو پتا ہے، یہاں چند چیزیں سمجھنی ضروری ہیں، ایک بندہ کوئی چیز خفیہ رکھنا چاہتا ہے تو اس کے ارد گرد بہت سارے اس کے معتمد اعتماد والے ساتھی ہوتے ہیں، ایک ہوتی ہے کہ بندہ ان کے سامنے ایک چیز ظاہر کرتا ہے، لیکن جب بندہ نکلتا ہے تو اس وقت بالکل خفیہ ترین اس کے بالکل زیادہ اعتماد والے بندے ہوتے ہیں ان پر ظاہر کیا جاتا ہے، بعض وقت ایک آدمی کے 10 آدمی اگر اعتماد والے ہیں تو جب کوئی چیز ہے مشورہ تھا ان سے ذکر کرے گا، لیکن جب اس پر
سے ہی بات کرے گا. اور وہ دو تین کون ہوں گے جو ان اعتماد والوں میں سے بھی سب سے زیادہ معتمد ہوں گے؟ تو حضور نے ساتھ اور تسلیم نے اللہ کا حکم جناب سیدنا صدیق اکبر کو بتایا تھا کہ میں ہجرت کرنا چاہتا ہوں, ہجرت کرنا, اور فلاں آپ ہجرت کروں گا. حضرت علی المرتضیٰ کو بتایا, ان دو ہستیوں کو بتایا, اور یہ بتایا کہ ان دو پر میرا اعتماد ہے. لیکن یہ بھی ابھی منافقوں کے دلوں میں ابھی شک رکھے ہوئے تھی کہ بھائی حضور اسلام نے بتا تو دیا لیکن نکلتے وقت پھر بھی چھپایا. سرکار نے خاکیوں کو بھی جواب دیا, حضور اسلام نے نافیوں راتوں کو بھی جواب دیا. فرمایا جو صدیق اکبر سے چکتے ہیں ان کو بھی حضور اسلام نے بتایا, جو علی المرتضیٰ کے نام سے پریشان ہیں ان کو بھی بتایا کہ جب حضور اسلام ہجرت کرنے لگے تو بستر کے علی المرتضیٰ کو لٹایا اور وہاں سے نکل کے سیدھے ابوبکر صدیق کے گھر گئے. آپ کی بیٹی بھی وہاں موجود ہے, حضرت اسماء, حضرت عائشہ صدیقہ بھی موجود ہے. آپ رسول اللہ موتما ہے اور حضور حضرت ابوبکر صدیق کے بکریاں چرانے والے غلام بھی موجود ہیں. اعتماد کی حد دیکھو, اعتماد کی حد دیکھو. جو میں چیز آپ کے ذہنوں میں ڈالنا چاہ رہا ہوں وہ سمجھو کہ اعتماد کی حد دیکھو کہ رات کو سرکار نے یہ نہیں فرمایا ابوبکر فلانے مقام پہ آ جانا, میرا صرف تم پر یہ اعتماد ہے, کسی کو بتانا نہیں, گھر والوں میں بھی کسی پر زہر نہ کرنا, کوئی سمجھنے کی کوشش کرو, گھر والوں میں بھی کسی پر زہر ہو, فلانے مقام پر آ جانا, میں اور تم, اور تیسرا علی کو پتا ہے ہم, میں نکل جائیں گے تم تو میں اور آپ علی بستر پر لے لیں گے, تیسرا کسی کو علم نہیں ہوگا, جب ہم مکہ پہنچ جائیں گے تو سب کو علم ہوگا. نہیں, حضور علیہ السلام کو تسلیم ہجرت کی رات کافروں کی آنکھوں کو اندھا کر کے سیدھے جناب صدیق اکبر کے گھر آئے. وہاں بکرے صدیق موجود, آپ کی بیٹی اسماء موجود, آپ کی بیٹی حضرت عائشہ موجود, آپ کے غلام حضرت عامر بن فہرہ بھی موجود ہے. بات سمجھنے کی کوشش کریں کہ اتنا اعتماد رسول اللہ کو, ابو بکر صدیق کے غلام پر بھی رسول اللہ کا اعتماد ہے, ابو بکر پر اعتماد نہیں آ سکا. آپ کو یہ بات کا علم بھی ہے کہ جب غار کے اندر رسول اللہ بھی تھے تو ایک رسول اللہ کریم علیہ السلام کے غلام ابو بکر صدیق وہاں تھے. سمجھ آ گئی؟ اس بات کا علم سرکار دو عالم نے حضرت علی کو بھی نہیں عطا کیا تھا. آپ کو اتنا بتایا تھا کہ مکہ مکرمہ کی طرف جا رہے ہیں, بستر پہ لٹا کے تھا, غار کا جو علم تھا وہ تھا ابو بکر صدیق ہے, اور پھر دوسرا آپ کی بیٹی اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو تھا, اور تیسرا ابو بکر صدیق کے غلام حضرت عامر بن فہرہ کو تھا. اور یہ آتے جاتے تھے, آپ روٹی دینے جاتی تھی اور عامر بن فہرہ مکہ مکرمہ کے حالات بتانے جاتے تھے, جاسوسی جس کو آپ کہتے ہیں. یعنی آپ ان کے حالات جو ہوتے تھے کہ ابھی کیا کر رہا ہے, ابھی کیا منصوبہ بنایا جا رہا ہے, ابھی کون نکلا ہوا ہے, ابھی کون آپ کے طرف ہے, یہ ساری خبریں وہاں پہنچاتے تھے. ارے اگر ابو بکر صدیق کے دل میں ذرا بھر بھی ایمان کے خلاف بات ہوتی یا سرکار دو عالم سے عداوت ہوتی تو یہ عظیم ترین موقع تھا, یہ بہت بڑا موقع تھا. ابو بکر صدیق کے ساتھ سرکار اکیلے تھے, دوسرا چلو یہ بات بھی نہ ہوتی, آپ اگر خود نہ کرتے اپنے غلام سے کرا دیتے, کیونکہ وہ پیچھے پورا مکہ تر پہ تھا نا, اب تو اکیلے تھے, وہ جا کے بتا دیتے, اپنی بیٹی کو کہہ دیتے کہ کسی کو بتا دو جا کے. بلکہ جب ابو جہل کو پتا چلا صبح, اب وہ میں واقعی کئی بار بیان کر چکا ہوں اس لیے میں دوبارہ نہیں بیان کرنا چاہتا کہ سرکار نے آنکھوں میں
اس کو کافروں کو پتا چلا کہ حضور علیہ السلام تو رات نکل گئے، بستر پہ دلیل مرتضیٰ موجود ہے. اب وہ بھاگے، ابو جہل بڑا ابو الحکم تھا، ابو الحکم عقل اتنی زیادہ تھی نا کہ اس کے بارے میں آتا ہے کہ اڑتا وہ پرندہ جا رہا تھا تو یہ بتا دیتا کہ نر جا رہا ہے یا مادہ جا رہا ہے. ابو جہل اتنا عقل مند تھا، پرندہ اڑتا وہ جا رہا ہوتا نا تو یہ دیکھ کے بتا دیتا کہ نر جا رہا ہے یا مادہ جا رہا ہے، اتنا عقل مند تھا. لیکن حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم سے دشمنی جب بول لی تو رب نے ابو جہل بنا دیا. نام عمر تھا اس کا، نام کیا تھا بھائی؟ عمر بن حشام. نام کیا تھا؟ عمر بن حشام. عمر جس کو ہم عمرو پڑھتے ہیں نا، جس لفظ کو عمرو، تو میں کئی بار بتا چکا ہوں وہ عمرو لفظ نہیں ہے، وہ کیا ہے؟ عمر لفظ ہے. تو یہ اس کا اصل نام تھا عمر بن حشام، اور حضرت عمر کا نام عمر بن خطاب. اس لیے تو رسول اللہ نے فرمایا تھا اے اللہ عمر بن حشام اللہم اعز الاسلام بے عمر بن حشام او عمر بن الخطاب، اللہ اسلام کو عزت بخش عمر بن حشام کے ذریعے یا عمر بن خطاب کے ذریعے. پھر ادھر رسول اللہ نے دعا مانگی، ادھر حضرت عمر نکلے تھے، وہ واقعہ آپ کو معلوم ہے، سرکار کے ہاتھ پر ایمان لائے. تو اس لیے حضرت عمر کو کہا جاتا ہے کہ آپ مرید رسول بھی ہیں اور مراد رسول بھی ہیں. اور رسول اللہ کریم نے یہ دعا مانگی کہ اللہ اسلام کو عزت بخش، کس کے ذریعے؟ عمر یا عمر. ٹھیک ہے جی، یہ بدبخت اتنا مردود تھا کہ رب نے اس کو سرکار دو عالم کی دعا میں سے اس کو نہ چنا، عمر بن خطاب کو چن لیا. تو میں آپ کر رہا تھا ابو جہل بڑا دانا یعنی اس اعتبار سے تھا، اور وہ سمجھ گیا فوراً، اس نے فوراً حضرت بکر صدیق کے دروازے پہ آیا، دستک دی. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ سب سے بڑا موقع تھا غداری کرنے کا، چانس تھا. اگر ابو بکر صدیق کے دل میں ہلکا سا بھی شبہ ہوتا، ابو بکر صدیق تو ابو بکر صدیق ہیں، ہزار ابو بکر صدیق کے گھر والوں کو تربیت دیتے. بات کو یہاں سمجھو نا، جو آج صدیق اکبر کی بات کرتے ہیں اور ان کی نسلیں بھی اسلام سے غداری کرتی ہیں، اور وہ لوگ ابو بکر صدیق کی بات کرتے ہیں، سنو تم تو ابو بکر صدیق کی نسلوں کے بھی غلاموں کا بھی سہارا، اس کے مقام تک نہیں پہنچ سکتے. ابو بکر صدیق کی بات تو بات نہ کر لینا. آپ جب آپ کی بیٹی حضرت اسماء بنت ابی بکر نے دروازہ کھولا، پوچھا کون؟ اس نے کہا ابو جہل، عمر بن حشام نام اس کو کنیت سے. کہا کیا چاہتے ہو؟ کہا سیدھا سیدھا بات، سیدھی سیدھی بات بتاؤ، تمہارے باپ کس طرف گئے ہیں؟ کیونکہ انہیں پتا تھا رسول اللہ لوگ اکیلے نہیں جاتے، جہاں بھی جائیں گے ابو بکر ذات ساتھ ضرور ہوگا. کافروں کو بھی پتا تھا ایسا، اس بات کو تو کافروں کو بھی علم تھا. اس لیے ابو جہل کسی اور کے گھر سیدھا گیا تو ابو بکر، اس پہ تو کافروں کا بھی ایمان تھا کہ اگر اس مدینہ مکہ مکرمہ کی پوری بستی میں جس کو جس پر سب سے زیادہ اعتماد ہے اگر رسول اللہ کو، تو ابو بکر صدیق کی ذات ہے. آج لوگ مکرمہ پڑھ کے اس بات کے اعتبار نہیں، کافروں کو تو اس بات کے اعتبار تھا، کافر بھی اس بات پہ اعتماد رکھتے تھے کہ جس پر سب سے زیادہ اعتماد ہے رسول اللہ کو، سب سے زیادہ اعتماد تو کئیوں پر تھا رسول اللہ کو، سب سے زیادہ وہ حضرت ابو بکر اور حضرت علی المصطفیٰ ہے. وہ تو بستر پر موجود ہے تو لازمی بات ہے دوسرا اور ہی ہو ہی ہوگا ساتھ، اور وہ امی کے گھر گئے. مجھے لگے اسماء بتاؤ سیدھی بات، ایمان دیکھو، عورت ہے عورت، ذات کے اعتبار سے ابھی نوجوان ہے، شادی شدہ بھی نہیں ہے، بچی ہے، لیکن ایمان کی قوت دیکھو، سامنے کافروں کا سردار کھڑا ہے، ظالم جابر فاسق فاجر، جتنی اس کی بات کرو وقت کا فرعون تھا. سرکار نے فرمایا ہر امت کا ایک فرعون ہوتا ہے، اور میری امت کا فرعون ابو جہل ہے. ہر امت کا ایک فرعون ہوتا ہے اور میری امت کا فرعون اتنا بڑا فرعون سامنے کھڑا ہے، جب معذلہ اتنا بڑا فرعون تھا کہ اس کے بارے میں پورے مکہ مکرمہ کو معلوم تھا کہ اس کی ایک لونڈی تھی حضرت سیدتنا سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ اسلام کی سب سے پہلی شہیدہ ہے. وہ اگر آپ سے سوال کرے نا کہ اسلام کی سب سے پہلی شہیدہ کون ہے، یعنی جس نے اسلام کے نام پر اپنی جان قربان کی ہے، وہ حضرت سیدتنا سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. سب سے پہلی شہید اسلام کی کون ہے؟ حضرت، اور یہ کس کی لونڈی تھی؟ اور اس ظالم نے
جو وہ مسلمان ہو گئی تھی ابو جہل کے گھر میں ہوتے ہوئے، اور آپ کو اس نے مارتے مارتے نا اس ظالم نے ایسے ظلم بھرے انداز میں ان کو شہید کیا تھا کہ ان کی جو اندام نہانی تھی یعنی شرمگاہ پر اس نے نیزے مار مار کے ان کو شہید کیا تھا۔ یہ اتنا بڑا فرعون تھا وقت کا، اس فرعون اور اس جیسا فرعون جیسا آدمی بھی آپ سامنے کھڑا ہو تو بڑے بڑوں کا پتا پانی ہو جاتا ہے، بڑے بڑے دریل بھی بزدل ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں وقتی طور پہ مان لو حالات کے ساتھ چلنا پڑتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں میری بات کی نہیں ہوتی؟ اس حالات کے ساتھ سب کچھ کرنا پڑتا ہے۔ حالات اتنا بڑا جابر ظالم فاسق فاجر فرعون سامنے کھڑا ہے، حضرت اسماء بنت ابی بکر سے کہتا ہے سچ سچ بتاؤ کہ کہاں گئے ہیں تمہارے والد اور اس کے ساتھ محمد عربی کریم علیہ السلام کو تسلیم، کہاں گئے، سیدھی بات بتاؤ۔ آپ نے فرمایا پتا تو ہے لیکن بتاؤں گی نہیں، جھوٹ بھی نہیں بولا اور ظالم کی صفت یہ بھی نہیں کہا کہ نہیں بتا، باپ پتا ہے لیکن نہیں بتاؤں گی۔ اللہ اکبر، فرعون تھا نا، اس نے ایک دو بار زور دیا نہ مانی تو اس نے آپ کے منہ پہ تھپڑ دے مارا، تھپڑ مارا آپ گر گئی، بچی تھی اور وقت کے اتنا جابر فرعون ظالم پٹا پٹا اتنا آدمی تھا، اس نے تھپڑ مارا آپ گر گئی۔ آپ نے فرمایا ابو جہل تو غلط فہمی میں ہے، تو تھپڑ مار مار کے شہید تو کر سکتا ہے پر مصطفیٰ کا پتہ نہیں دے سکتی تمہیں۔ جس وقت دونوں غار میں تھے اذ یقول لصاحبہ
اور وہ اپنے ساتھی سے کہتے تھے لا تحزن ان اللہ معنا، جب کافر قصہ مختصر آپ نے کئی بار سنا ہے، حضرت ابو بکر صدیق جب رستے پہ جا رہے تھے بیٹھ کے سکرتے تھے گانے لگا کے بیٹھ گئے، کتاب و قرآن اور حدیث کی کتابوں کو زمین پہ پھینک دیا، کیوں؟ یہ 40,000 روپے جو مہینے کے بعد لینا ہے، لا طاعت فی معصیت اللہ وفی معصیت رسول اللہ، حضور الاسلام کی تسلیم نے اس لیے قیامت تک کے لیے یہ بات بتائی کہ حکمران وقت ہو یا آپ کا کوئی بھی امیر ہو سپہ سالار ہو، اس کی اطاعت کے اوپر واجب ہے، لیکن کس کام میں؟ جو اللہ رسول کی شریعت کے خلاف نہ ہو، اللہ رسول کی نافرمانی میں اگر کوئی کام ہے تو ہمیں لا طاعت، اس میں کوئی اطاعت نہیں ہے، اس میں اگر تم اس کی اطاعت نہیں کرو گے تو تم نافرمان ہو، مگر نہ رسول اللہ نے فرمایا اگر وقت اگر میں تمہارے اوپر ایک کالا ڈڈھا حبشی بھی غلام بھی تم پر مسلط کر دوں تو تم نے اس کی اطاعت کرنی، تم پر کیا ہے بھائی؟ ذات پات کو نہیں دیکھنا، فرمایا میری شریعت کو دیکھنا ہے، اس لیے تو حضرت اسامہ بن زید کو جب بڑے بڑے صحابہ کے ہوتے ہوئے ایک غلام حضرت زید بن حارثہ کے بیٹے حضرت اسامہ رنگ کے سیاہ تھے، انہیں جب رسول اللہ نے اپنے آخری وقت لشکر کا سپہ سالار بنا کر بھیجا تو کسی نے یہ نہیں کہا کہ یا رسول اللہ ہم جیسے اتنے جلیل القدر تکڑے سپہ سالار بہادری کا جذبہ بہادر اور بڑی بڑی جنگ کی صلاحیت رکھنے والے موجود ہیں اور اس ایک عام چھوٹے سے بچے کو ایک ہڈے حبشی رنگ کے کالے سے رنگ کے حبشی غلام کو ہمارے اوپر سپہ سالار بنایا جا رہا ہے؟ نہیں، جب رسول اللہ نے سپہ سالار بنایا سارے سر جھکا کے پیچھے چل پڑے، اور اسی ابھی وہ پہنچے نہیں تھے لشکر کہ رسول اللہ کا رسالہ ذہنی ہو گیا، آپ واپس آ گئے، سرکار دو عالم کی جب تجہیز و تکوین ہو گئی، سرکار سیدنا صدیق اکبر جب خلیفہ بن گئے نا تو آپ نے پہلا کیا کام کیا؟ آپ کو عمراء نے بڑے بڑے لوگوں نے مشورے دیے کہ حضور اسلام نے اس وقت یہ بات کی تھی، آپ اب جنگ کے حالات اب مختلف ہو چکے ہیں، حالات بدل چکے ہیں، کیونکہ رسول اللہ کے دور میں حالات اور تھے، اب حالات اور، لہذا آپ سپہ سالار بدل لو، آپ سپہ سالار بدل دو، آپ حضرت اسامہ بن زید کی بجائے کسی اور کو سپہ سالار بنا دو، آپ بدل دو، اللہ اکبر، ابو بکر صدیق نے کہا خود تو بدل سکتا ہوں، رسول اللہ کا بنایا ہوا سپہ سالار نہیں بدل سکتا ہوں۔ آج بھی لوگوں ابو بکر صدیق پہ پھر بھی شک ہے، سمجھ بات، موقع تھا سپہ سالار تھے، امیر المومنین بن چکے تھے، آپ کا حق اکبر میں آخر تھا، آپ بدل نہیں دیتے تو گناہگار نہ ہوتے، کیونکہ آپ امیر بن چکے تھے، سرکار کے نئے بن چکے تھے، اور حضور اسلام کی شریعت کے مطابق فیصلہ کرتے، ساروں کی مشاورت صحیح تھی، لیکن آپ نے فرمایا تمہارا مشورہ اپنی جگہ، لیکن میں رسول اللہ کے بنائے ہوئے سپہ سالار کو نہیں بدل سکتا ہوں، پھر آپ نے انہیں ہی سپہ سالار بنا کر بھیجا، تو یہ دنیا کو سبق دیا، ابو بکر صدیق کا ایمان تو اتنا پکا ایمان ہے، سبحان اللہ۔ اور پھر حضرت آپ اللہ تعالی نے اس کے بارے میں بیان فرمایا، غار میں جب دونوں تھے پہنچ گئے تو آپ غم زدہ ہوئے کہ یا رسول اللہ اپنی جان کے لیے نہیں، اپنی جان کی فکر مند نہ ہوئے، رسول اللہ کریم علیہ السلام کو کہتے ہیں یا رسول اللہ کافر تو پہنچ چکے ہیں، اگر انہوں نے پاؤں کی طرف دیکھا تو ہمیں دیکھ لیں گے، تو رب ذوالجلال کہ اللہ تعالی نے اس پورے واقعے کو قرآن میں بیان کر دیا، قیامت تک ان کے منہ میں تماچا مارا، تم جس صدیق اکبر کے بارے میں باتیں کرتے ہو میں تو ان کے غار والے کسی کو بھی قرآن میں نازل کر رہا ہوں، تاکہ جب کوئی تمہارے سامنے بکر صدیق کی بات کرے تو تم شاید خود جواب دے سکو یا نہ دے سکو، میرا قرآن پڑھ کے ان کے سامنے یہ آیتیں پڑھ دینا، یہی ان کے لیے جواب کافی رہے گا، میں خدا نے ایسا جواب ان کو دیا ہے کہ قیامت تک ادھر سے سورج زمین کا مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہو جائے، وہ مغرب سے تو طلوع ہو جائے گا، صدیق اکبر کی یہ شان میں لکھی آیتیں وہ نہیں قرآن سے نکال سکتے ہیں، یہی بات کافی ہے، انہوں نے اپنے ساتھ سے کہا لا تحزن، رسول اللہ نے فرمایا ہے میرے ابو بکر غم کیوں کھاتا ہے، ان اللہ معنا، یہ نہیں فرمایا ان اللہ معی، اللہ میرے ساتھ ہے، نہیں فرمایا جو میں مصطفیٰ کے ساتھ ہوتا ہے اللہ بھی اس کے ساتھ ہوتا ہے، معنا ہمارے ساتھ ہے، اور پھر یہ سارا معاملہ ہوا جناب سیدنا صدیق اکبر، جس وقت آپ نا شروع شروع میں ابھی آپ مسلمان ہونا چاہتے تھے، آپ فرماتے ہیں کہ ابھی رسول اللہ کریم علیہ السلام نے نا اعلان نبوت نہیں فرمایا تھا، علی صحابہ فی تمجید بین الصحابہ، اس کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے،
اور اس کے علاوہ اس ذوالقعبہ، اس کے اندر بھی حدیث پاک موجود ہے. آپ فرماتے ہیں کہ ابھی رسول اللہ نے اعلان نبوت نہیں کیا تھا، میں بیٹھا ہوا تھا درخت کے نیچے، اور درخت کے نیچے بیٹھا تھا تو اچانک کیا دیکھتا ہوں، ایک ٹہنی اوپر سے جھک کے میرے کان کے نزدیک آ گئی. درخت کی ٹہنی جھک کے، یہ میں ان کے لیے بات کر رہا ہوں جو کلمہ پڑھتے ہیں. بہت اللہ، سمجھ آ گئی کہ نہیں آ گئی بات کی؟ کیونکہ آج کل ہر چیز کو عقل پہ تولا جاتا ہے. کہتا ہے مولوی صاحب کو یہ نہیں گل کر رہے، یہ کل منے، یہ کھلے جا رہے. سمجھ آئے کہ نہیں یہ گل؟ اور معجزہ اور کرامت ہوتی وہ ہے جو عقل میں نہ آئے. سمجھ آ گئی؟ عقل میں آ جائے تو وہ معجزہ، نبی کے ہاتھ پر جو چیز زہر ہو اور عقل میں، یعنی عقل اس کو سمجھنے سے قاصر ہو، عقل کا درجہ کم تر ہو، تو وہ نبی کے ہاتھ پر ہو تو وہ معجزہ ہے، اور اللہ کے سارے بندے کے ہاتھ پر ہو تو وہ کرامت ہے. بات سمجھ آ گئی؟ ولیوں کے ہاتھ پر جو چیز ہے اس کو معجزہ نہیں کہتے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہاں، اگر کسی گندے شخص کے شریعت کا، شریعت سے جو بگڑا ہوا ہے، میں کئی بار بتا چکا ہوں، جو شریعت کا باغی ہے، اگر اس کے ہاتھ پر کوئی ایسی چیز زہر ہوتی ہے تو وہ استدراج ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے بھائی؟ استدراج ہوتا ہے، کرامت نہیں ہوتی، وہ ولایت کی نشانی نہیں، بلکہ اللہ کی اس پہ پھٹکار ہوتی ہے کہ اللہ اسے ہدایت کی طرف آنے نہیں دیتا. اس لیے اس کے ہاتھ پہ شوبتے زہر ہوتے ہیں تاکہ یہ اپنی گمراہی میں بھٹکا رہے، تاکہ اسے میں سخت سے سخت عذاب دوں. یعنی اللہ اس پہ ناراض ہوتا ہے، اس لیے اس کے ہاتھ پہ سارے کے آدھے چیزیں زہر ہوتی ہیں. یہ تین چیزوں کا فرق ذہن میں رکھو. اب کئی لوگ داڑھی منڈے، بے نمازی، فاسق، فاجر ہوتے ہیں، اور ان وہ جی دل کی باتیں بتا دیتے ہیں یا کوئی ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں جی یہ تو بڑا پہنچو ہے. سمجھ آ گئی کہ نہیں آ گئی بات کی؟ پہنچے ہوئے ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ شریعت مصطفیٰ کے پیچھے چلنے والا ہو، رسول اللہ کی شریعت کا باغی نہ ہو. وہ پہنچا ہوا نہیں ہوتا. سنیے، بات لمبی ہو جائے گی. آپ فرماتے ہیں، میں بہت ہی مختصر کرنے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ چند چیزیں اور بھی میں آپ کے سامنے رکھ سکوں. رسول کریم علیہ السلام کی تسلیم، آپ پر ایمان درخت کی ٹہنی نیچے ہوتی ہے، اس لیے میں نے بات کہی کہ ہم کلمے کے اعتبار سے میں یہ بات کر رہا ہوں. کیوں کہ مسلمانوں کا ایمان ہے کہ عقل بعد میں ہے، سرکار کا فرمان پہلے ہے، اور اللہ کا فرمان اس سے پہلے، پھر رسول اللہ کا فرمان ہے، پھر میرے محبوب کے جو غلام سیدنا صدیق اکبر ہے، پھر وہ جھوٹ بولیں گے. اس لیے حضرت علی کا بھی اتنا ایمان تھا، آپ کے سامنے اگر کوئی حدیث بیان کرتا نا، آپ اس پر دو گواہ مانگتے تھے. کتنے گواہ مانگتے تھے؟ ایک آدمی نے آپ کے سامنے حدیث بیان کی، آپ نے اسے کہا اس پہ گواہ لاؤ کہ یہ رسول اللہ کا فرمان ہے، وگرنہ میں تمہیں کوڑے مروں گا. اس نے کہا میں نے یہ بات سیدنا صدیق اکبر سے سنی ہے. آپ نے سنا، اچھا صدیق اکبر سے سنی ہے تو پھر کسی اور کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ تو حضرت علی کا ایمان ہے، یہ حضرت علی کی میں نے حدیث بیان کی، حضرت علی کی، اور علی کے ملنگوں کی کیا حالت ہے؟ علی کے ملنگ کیا کہتے ہیں؟ اس کو نہیں مانتے جس پہ علی اتنا اعتماد کرتا ہے، حضرت علی کا اتنا اعتماد ہے اس پہ. سنی اگلی بات، آپ کے کانوں کے نزدیک وہ ٹہنی آیا، فرماتے ہیں ٹہنی جب آئی تو میں پریشان ہو گیا. ابھی اسلام سے پہلے کی بات ہے، سرکار نے ابھی اعلان نبوت بھی نہیں کیا. آپ فرماتے ہیں کہ کان کے نزدیک آئی تو میں حیران ہوا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ کان کے نزدیک آئی تو فرمایا اچانک آواز آئی، کہنے لگے اے ابو بکر، یعنی اس وقت تو، یعنی آپ کو یہ کنیت، وہ آپ کو کہتے ہیں کہ ابن ابی کہافہ، کہ جب بہت جلد ایک اللہ کا رسول مبعوث ہونے والا ہے اور اس پر ایمان لانے میں تجھ سے پہلے کوئی سبقت نہ کرے. درخت کی ٹہنی کہہ رہی ہے. آپ فرماتے ہیں میں نے اسے کہا کہ ذرا کھل کے بات کرو. میں نے اسے بات کہی کہا کھل کے بات کرو. اس نے کہا ایک نبی قریش میں سے مبعوث ہوگا اور اس کا تو سب سے پہلا جانشین ہوگا، تو اس سے پہلے کوئی شخص ایمان نہیں لائے گا. آپ نے فرمایا ذرا اور کھل کے بات کرو. اس نے کہا وہ محمد بن عبداللہ بن عبدالمطلب بن ہاشم ہے، ابھی اعلان نبوت کرنے والا ہے اور اس کی تصدیق کرنا. میں نے اسے کہا کہ جب وہ اعلان نبوت کرے تو ذرا مجھے خبردار کر دینا.
डर से कहा मुझे बता देना। मैं घुट के चला गया, मैं कुछ अरसा गुजर गया, मैं उसी रस्ते से गुजर रहा था, उसी दरख्त के करीब से गुजरा तो दरख्त में से आवाज आई कि अब बहुत चंद वक्त आ चुका है, चंद ही दिनों में तेरा महबूब जिसके साथ मेरी दोस्ती है मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब और ऐलान नबूवत करने वाले हैं, और याद रख अबू बकर तुझसे पहले कोई शख्स उस पर ईमान न लाए, पहला तू आदमी हो कि जो तू उस पर ईमान लाए। आप फरमाते हैं अभी ये बात थी और एक और बात थी, मैं रसूलुल्लाह करीम अलैहिस्सलाम के पास आया, फरमाया मैं पहुंचा, मैंने कहा यार पता चला है, मैं उसके बाद ना अभी सुनने के बाद चंद दिनों के बाद मैं यमन चला गया। कहां चला गया भाई? ये दरख्त का सुना यमन चला गया, तिजारत की वजह से आप ताजिर भी थे ना, यमन गया तो वहां एक 400 साल उम्र का राहिब था, उसकी उम्र कितनी थी भाई? पुराने लोगों की उम्रें बड़ी बड़ी होती थी, 400 साल उम्र थी, राहिब था ईसाई पादरी, यानी वो एक साइड पे बैठ के अल्लाह अल्लाह करता था। मैं जब वहां पहुंचा उसके करीब से रस्ते में गुजरा ना तो उसने मुझे बुला लिया, कहने लगा मुझे लगता है तुम मक्का से आए हो। कहां से आए हो भाई? मक्का। हाँ मैं मक्का से ही आया हूं। कहने लगे तुम लगता है कुरैश खानदान से हो। हाँ हाँ कहा, उससे भी आगे मुझे लगता है तुम हाशिम खानदान से हो। हाँ हाँ कहने लगे अब एक निशानी तुम्हारी पूरी हो गई, मुझे एक निशानी बाकी रह गई है। कहा कौन सी? कहा जरा अपने पेट पर से कपड़ा उठाओ, अपने पेट पर से। तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं मैंने उसे कहा अगर तुम पहले मुझे अपना इरादा बताओ तो फिर मैं उठाता हूं, वगरना मैं पेट से कपड़ा, क्योंकि उसके अलावा और भी तो कहीं तो बर्बाद हो सकता है ना कतल। उसने कहा मैं तुम्हें एक बहुत बड़ी खुशखबरी देने वाला हूं, मैं किताब का आलिम हूं, यानी उस दौर में अब 400 साल उम्र रहे हूं मैं आलिम हूं, और मैं एक चीज बस एक निशानी कहना चाहता हूं, मुझे और कुछ मतलब नहीं है। आप मानते मैंने पेड़ से कपड़ा उठाया, मेरी नाफ के नीचे एक काला सा निशान था, देख के कहता है बेशक तू ही वो है कि जो मोहम्मद अरबी आखिरी खातम नबीन आने वाला है, उसका जो पहला इस्तेमाल लाने वाला साथी होगा और उसके बाद पहला जानशीन तू ही होगा। साथ ये भी बता दिया पहला जानशीन तू ही होगा। उसने ये बात मुझे कह दी और कह के उसने ना कहा कि तू जब जाना पिलाने नबूवत हो चुके माल लाना, और उसने कुछ शेर लिख कर दिए, कहा मेरे ये शेर रसूलुल्लाह की बरगाह में पेश कर देना। मैं वहां से चला यमन से, एक तो वो दर्द की बात सुन चुका था, अब यमन के बुजुर्ग की बात सुनी, चला और मैं जब वहां पहुंचा, मैं जब वहां जब पहुंचा ना यमन के बुजुर्ग की बात सुन के मैंने मक्का शरीफ में जू ही आया, मैंने लोगों से कहा लोगो कोई नई तादी सुनाओ। क्या सुनाओ भाई? नई तादी सुनाओ। उन्होंने कहा इससे बड़ी नई तादी क्या है कि अब्दुल्ला के यतीम, अब्दुल्ला के यतीम बेटे और अब्दुल मुत्तलिब के पोते ने नबूवत का दावा कर दिया है। हमारे महबूबा को बातिल कहता है, कहता है ये झूठे खुदा है, ये खुदा नहीं है। अल्लाह अकबर। आपने सुना, आप फरमाते हैं इस तरह की वो हड़ावड़ी करने लगे, कुछ बातें ज्यादा करने लगे हद से बढ़, तो मैंने बात को टाल दिया किसी और तरफ के, मैंने उन्हें इधर उधर की बातें करके बड़ा मजा आया यमन में, ये बात करके मैं सीधा रसूलुल्लाह, क्योंकि आपका रसूलुल्लाह करीम अलैहिस्सलाम के साथ दोस्ती तो बचपन से थी ना, ईमान से पहले दोस्ती तो थी सरकार सिद्दीक अकबर की, रसूलुल्लाह के आप बचपन के दोस्त थे, आप सीधे रसूलुल्लाह करीम अलैहिस्सलाम के काशाना पे आए। आप बनाते हैं मैंने दस्तक दी, दो बातें दिल पे मेरे दस्तक कर रही थी, वो भी मैं आया, मैंने आपके दरवाजे पे दस्तक दी, जो ही मैं अंदर गया मैंने कहा मुझे पता चला है कि आप माबूद, हमारे जो माबूद हैं जो खुदा हैं इनको बातिल कहने लग गए हैं और आपने नबूवत का दावा कर दिया है। तो आप फरमाते हैं रसूलुल्लाह करीम के सामने फरमाया हां अबू बकर बिल्कुल ऐसा ही है। तो मैंने कहा और रसूलुल्लाह फरमाते इन्नी रसूलुल्लाह इलैका वयन्नास जमीया, मैं तेरा भी रसूल बन के आया हूं, सारी कैनात का रसूल बन के आया हूं। तो मैंने कहा मा दलील नबूवा, तुम्हारी नबूवत की कोई दलील? अभी समझ में आया बात,
تمہاری نبوت کی کوئی دلیل؟ دو چیزیں تو دیکھ چکے ہیں لیکن پھر بھی سوال کر رہے ہیں، ماں دلیل نبوت؟ رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا کان ذلک الشیخ الذی لقیتہ فی الجمل، وہ شیخ جس سے تو نے جمل میں ملاقات کی ہے۔ ذرا اونچی آواز میں سبحان اللہ کہو، یہ ہے رسول اللہ کی، یہ ہے میرے محبوب کی شان۔ نادان جو کہتے ہیں سرکار کو کیا خبر، ابھی تو میرے محبوب نے اعلان نبوت کی آغاز کیا ہے اور یہ رب کی کرم نوازی ہے، آگے میرے مصطفیٰ کی شان کتنی بڑھ گئی ہوگی۔ لیکن ابو بکر صدیق نے ابھی بات ادھوری نہیں چھوڑی، ابھی کیونکہ یہ پتہ تھا مردود ایسے آئیں گے، بات میں سے کچھ باتیں الٹی نکال رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا یا رسول اللہ کم من شیخ لقیتہ، کتنے شیخ تھے، کتنے بزرگ تھے، کتنے بوڑھے تھے جن سے میں نے یمن میں ملاقات کی ہے، آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ سمجھ آ گئی کہ نہیں آ گئی بات کی؟ سنیں، کتنے میں نے شیخوں سے ملاقات کی ہے، آپ کس شیخ کی بات کرتے ہیں؟ اللہ اکبر، رسول اللہ نے فرمایا الشیخ الذی اباد الانبیاء، میں اس شیخ کی بات کرتا ہوں جس نے شعر لکھ کر تجھے میرے طرف بھیجے ہے، میں تو اس شیخ کی بات کر رہا ہوں جس نے تجھے شعر لکھ کے دیے کہ رسول اللہ کی برگاہ میں پیش کروں۔ فرمایا پھر رہ کیا گیا تھا، میں دستے مصطفیٰ پہ ایمان لایا، اور پھر یہاں کو میں نے چند چیزیں بتائی، پھر رسول اللہ نے ساری باتیں بتائی، میں نے اسی اختصار میں پیش کیا۔ وہ بکر صدیق جن کو رب ایمان کے رستے دکھا رہا ہے، کبھی رب کی ٹہنیاں جھکوا کر، کبھی یمن کے شیخ ملوا کر، اس ابو بکر صدیق کے ایمان پہ آج بھی لوگوں کو شک ہے۔ سمجھ آئی کہ نہیں آئی بات کی؟ کتنا بدبخت ہے وہ انسان کہ جو اس عظیم ہستی کہ جس کے رستے خود رب دکھا رہا ہے کہ محبوب کریم علیہ السلام کہ یہ غلام تیرا یہ رستہ ہے، تیرا یہ رستہ ہے، اور ساتھ رب کی تیریاں بتا رہی ہیں اور وہ یمن کا شہر بتا رہا ہے، رسول اللہ کے بعد پہلا خلیفہ تو ہی بنے گا، پہلا نائب تو ہی بنے گا۔ اور ابو بکر صدیق اس بات پہ ایمان لے آئے، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس لیے تو کہا کرتے تھے وددت انی شارکم فی صدر ابو بکر، میں جب ابو بکر کی یہ فضیلتیں دیکھتا ہوں تو میرا دل چاہتا ہے کہ ابو بکر کے سینہ ہوتا اور میں اس پہ ایک بار ہوتا۔ حضرت عمر ان چیزوں کو دیکھ کے تمنا کرتے تھے کاش میں ابو بکر کے سینے پر اقبال ہوتا، اتنا ہی میرے لیے کافی ہوتا۔ عمر فاروق اعظم، کون کہہ رہا ہے بھائی؟ عمر فاروق اعظم، کہ میں اگر میری خواہش ہے ابو بکر کے سینے پر اقبال ہوتا بس یہی میرے لیے شان کافی ہوتی۔ اور وہ ابو بکر صدیق یا رسول اللہ کریم علیہ السلام کا اتنا چمکتا دھمکتا ستارہ ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں الخلفاء الثلاثۃ، خلیفہ زمین میں تین ہیں، خلیفہ زمین میں کتنے ہیں؟ یعنی جن کے اوپر بالکل جھگڑا ہی نہیں ہے، نس ہے۔ فرمایا کون سے؟ پہلا، فرمایا آدم، پہلا خلیفہ اللہ کا کون ہے؟ کیوں؟ اللہ نے خود قرآن میں فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ، قرآن میں واضح آ چکا ہے کہ میں فرشتوں سے، اللہ نے فرمایا میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں، خلیفہ بنانے والا۔ اور فرمایا دوسرا حضرت داؤد، دوسرا کون ہے؟ حضرت ایک کون فتویٰ دے رہے ہیں؟ حضرت عبداللہ ابن عباس، اور جو رسول اللہ کے دور میں مفتی بھی تھے۔ رسول اللہ کے دور میں کیا تھے بھائی؟ مفتی تھے، یعنی فتویٰ آپ دیتے تھے۔ حضرت ابو بکر رسول اللہ کے دور میں نہیں، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی کے دور تک آپ فتویٰ دیتے رہے، سرکار کے دور میں، ٹھیک ہے جی، آپ اس وقت تو چھوٹے تھے، آپ فتویٰ دیتے تھے اور آپ یہ فتویٰ دے رہے ہیں، اور یہ ہیں بھی رسول اللہ کے خانوادے سے، اور یہ وہ ہیں جنہیں رسول اللہ نے سینے لگا کے کہا تھا اللہم علم الکتاب والحکمہ، اللہ قرآن بھی ابن عباس کے سینے میں اتار اور قرآن کی سمجھ بھی سینے میں اتار۔ اگر عبداللہ ابن عباس کو قرآن سمجھ نہیں آیا تو پھر عجیب سی بات ہے،
جن کو رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ قرآن کی سمجھ ان کے سینے کو اتار دے، اور ان کو سمجھ نہیں آیا کہ ابوبکر خلیفہ ہی نہیں ہے، میں خلافے کی بات کر رہا ہوں، قرآن میں تو خلیفہ بلا فضل حضرت علی آئے ہیں، اور رشتہ بھی ہے ان کا ان سے، حضرت حضرت عبداللہ بن عباس نے فرمایا دوسرا خلیفہ کون ہے؟ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والتسلیم. کیوں؟ فرمایا رب نے قرآن میں فرمایا ان جعلناک خلیفۃ فی الارض، کہ ہم نے تجھے خلیفہ بنایا ہے زمین میں. واضح آیا. اور فرمایا تیسرا، فرمایا ابو بکر صدیق. کیوں؟ فرمایا لئن بایعوا ثلاثون الفا من اصحاب رسول اللہ، اس لیے کہ فرمایا رسول اللہ کے 30,000 صحابہ نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی. کتنے صحابہ نے؟ 30,000 رسول اللہ کے صحابہ نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی ہے. وَكُلُّهُمْ يُسَمِّي خَلِيفَةَ رَسُولِ اللَّهِ، اور ان میں سے ہر ایک 30,000 کا 30,000 انہیں کہتا تھا اے اللہ کے رسول کے خلیفے، اے اللہ کے. تو فرمایا ویسے بھی رب تعالیٰ کا یہ فرمان ہے کہ میں اہل حق کی لسان پر میرا فرمان جاری ہوتا ہے، یعنی جو مخلوق خدا کہنے لگے تو وہ میرا فرمان ہو جاتا ہے، یعنی میں مخلوق خدا کی زبانوں پر وہ چیز جاری کر دیتا ہوں. تو پھر رسول اللہ کے اتنے عظیم غلام ہوں، ان کی تو شان تقویٰ طہارت جن کے بارے میں رب فرماتا ہے واہ کلن وعد اللہ الحسنا، ان سب سے اللہ نے جنت کا وعدہ کر دیا، جنت کا وعدہ کلن سب سے وعدہ کر دیا. اب ان کی زبان سے جب جاری ہوا کہ وہ خلیفہ ہے رسول اللہ کے، تو فرمایا پھر اس میں شک لانے کی بات ہی کیا رہی. اس لیے حضرت جب عبد الرحمن حضرت احسان بن ثابت کو حضرت رسول کریم نے فرمایا تھا میری شان میں تو تم نے قصیدے بڑے لکھے ہیں، ایک کوئی قصیدہ ابو بکر کی شان میں بھی لکھا ہے؟ مستدرک نے لا کے میرے پاس ہے، میں نے یہ حدیث پاک آپ کو سنائی تھی اس لیے میں صرف دوران آ رہا ہوں، ابھی وہ وقت مختصر ہو گیا اس لیے میں اس حدیث کی طرف نہیں جا رہا، اس کی تفصیل بہت زیادہ ہے، انشاءاللہ اگلے جمعہ پر ہم اس موضوع کو کمپلیٹ کریں گے، اس کی طرف جاؤں گا. کہ ابھی میں نے آپ کے سامنے تو یہ تو رکھا ایمان، اب میں آگے اگلے جمعہ پر انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کہ حضرت بکر صدیق نے رسول اللہ پر ایمان لایا اور پھر اپنی زندگی میں اور رسول اللہ کریم علیہ السلام کے بعد انہوں نے کارنامے کون کون سے انجام دیے، اور پھر ان کارناموں کو دیکھ کر ہم اپنے من میں بھی جھانکیں کہ ہم بھی کلمہ پڑھتے ہیں اور ہمارے حالات کیا ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں کلمہ پڑھنے کے بعد، ہم کس کی طرف جا رہے ہیں، ہمیں نظریں کس پر لگی ہوئی ہیں. حالانکہ آپ کو تو بہت بڑا پوسٹ تھا آپ کے پاس، اس وقت آپ قریش کے سردار تھے، آپ کیا تھے بھائی؟ قریش کے سردار تھے، اور آپ کو سرداری ملی ہوئی تھی، آپ زمانہ جہلیت میں بھی معزز لوگوں میں شمار تھے اور زمانہ اسلام میں بھی معزز تھے، آپ وہ ہستیوں میں سے ایک ہستی ہیں کہ جنہیں زمانہ جہلیت میں بھی معزز سمجھا جاتا تھا، یعنی آپ نے زمانے کیا تھا چڈاڑیا، سمجھ آ گئی کہ نہیں آ گئی؟ آج کل تو چڈاڑیے معزز وہ ہوتے ہیں جو بڑا شرابی ہو، جو بڑا بدکار ہو، جو بڑا ذلیل انسان ہو، جس کے کرپٹ ہو، گندا ہو، جس کا کوئی کام اچھا نہ ہو، وہ ہمارا چڈاڑی ہوتا ہے. الا ماشاء اللہ کچھ کچھ، میں سب کی بات تو نہیں کرتا، الا ماشاء اللہ کہہ دیتا ہوں کوئی 99% سارے الٹے ہیں، 1% کوئی بچا ہوگا. اور یہ رسول اللہ نے قیامت کی نشانی بھی بتائی ہے، میں اس پہ انشاءاللہ کبھی موضوع رکھوں گا اور آپ کو رسول اللہ کی حدیث پوری سنوں گا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب لوگوں کے چٹ کپڑیے، سفید پوش، چٹاڑیے معزز لوگ وہ ہوں گے جو زمانے کے بدکار لوگ ہوں گے، جنہوں نے نماز کبھی نہیں پڑھی ہوں گی، روزہ نہیں رکھا ہوگا، حج انہوں نے فرض ہوگا نہیں، زکاتے وہ نہ دیتے ہوں گے، شرابیں جوئے گندگی گندی گندی ہوگی، اور وہی لوگوں کے معزز وہ معذر دوں گے، وہ جو فیصلہ کر دیں گے وہی. اور فرمایا جو ایک نمازی پرہیزگار متقی یہ رسول اللہ کی حدیث ہے، فرمایا لوگ ہوں گے، فرمایا ان کی بات کا کوئی لوگ اعتبار نہیں کرے. اور آج بالکل 14 صدیوں پہلے جو مصطفیٰ نے نقشہ بتایا آج نظر آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا؟ اگر میری بات ہوتی تو پھر کسی کو، اس لیے تو لوگ مجھے کہتے ہیں کڑوی باتیں کرتے ہو آپ، تھوڑا ہلکی بات کیا کرو. میں کیا کروں، یہ رسول اللہ کا فرمان آپ نے سامنے رکھ دیا، اس لیے صدیق اکبر اس دور میں بھی معزز تھے، لیکن آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ عزت ملی ہوئی ہے، آپ نے کہا عزت جائے رسول اللہ کے قدموں میں جاتا ہوں، لیکن جب عزت وہاں اتاری تو رب نے بھی اتنا محروم نہ رکھا، وہ عزت دی کہ قیامت تک بڑے بڑے اس عزت کو ترستے پھر رہے ہیں.
وہ مقام دے دیا ہے. اس لیے جب رسول اللہ کے در کی طرف آنا چاہو گے، اسلام کی طرف آؤ گے، تو یہ نہ دیکھو کہ میں تو اب سفید پوش ہوں، میں تو اب چٹ کپڑیاں ہوں، میں تو معزز آدمی ہوں، میرے اب عزت کی جاتی ہے. میں اگر اسلام کی طرف چلا گیا تو لوگ میری عزت نہیں کریں گے، میری عزت چلی جائے گی، میرا وڈیرا پن چلا جائے گا. نہیں، اسلام اور رسول اللہ کی ذات اتنی عظیم ہے کہ جو عزت تمہیں وہاں ملی ہے وہ تو کچھ بھی نہیں ہے. اسلام میں ہو تو تمہاری وہ عزت ہوگی کہ حضرت عمر ابن خطاب فرماتے تھے، میں وہ تھا جسے ابن خطاب کے اونٹ چلانے بھی نہیں آتے تھے، مجھے باپ مارتا تھا کہ تجھے پتہ نہیں ہوتا اونٹ وہاں سے وہاں چلا جاتا ہے، اور تجھے پتہ نہیں آتا اونٹ کس طرح چلائے جاتے ہیں. اور فرمایا آج رسول اللہ کا صدقہ ہے، 10,000 مربع میل پر عمر حکومت کر رہا ہے. اسلام تو یہ عزت دیتا ہے کہ جس کو اونٹ چلانے نہیں آتے اسے 10,000 مربع میل کا حکمران بنا دیتا ہے، اور اے بلال حبشی جس کو لوگ گلیوں میں گھسیٹتے ہوں اسے کعبے کی چھت پہ اذان دلواتا ہے. وہ عزت دیتا ہے کہ دنیا دیکھتی رہ جاتی ہے. اور پہلی شہیدہ کا لقب رسول اللہ کریم علیہ السلام حضرت سمیہ کو دے دیتے ہیں تاکہ دنیا کو پتا چل جائے کہ اسلام میں نہ کالے کا، نہ گورے کا، نہ چٹے، نہ کالے، نہ یہاں بڑے امیر غریب، کسی کا نہیں ہے. اسلام تو ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اسلام اسے دیتا ہے عزت جو اللہ کے نزدیک متقی ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے جمعہ پر مزید گفتگو کریں گے. اللہ اپنے عمل صالح